وہ سر 6-7 منٹ کا میرا کلپ تھا، اس سے 3 منٹ پہلے ہی میں نے حدیث بیان کی جامعہ ترمذی کی کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ابو بکر اور عمر تمام جنتی بوڑھوں کے سردار ہیں سوائے انبیاء کے. یہ اسی کلپ میں بیان ہوا ہوا ہے جس میں سے انہوں نے حضرت بکر کا بکس میرے سے نکالا ہے. تو جب یہ سن رہے تھے ان کے ضمیر نے انہیں ملامت نہیں کیا کہ ایک بندہ جو 3 منٹ پہلے اسی کلپ کے اندر، چونکہ میں ڈسکس کر رہا تھا کہ جنتی نوجوانوں کے سردار حضرت حسن و حسین ہے، ترمذی کی حدیث ہے، حاکم میں ہے کہ حسن و حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں اور ان کے والد علی ابن ابی طالب ان سے بھی بہتر ہیں، بخاری مسلم میں ہے کہ فاطمہ جنتی عورتوں کی سردار ہے. یہ ساری حدیثیں بیان کرتے ہوئے، حالانکہ یہ ٹاپک نہیں تھا، پھر بھی میں نے حضرت ابوبکر عمر کی شان اسی میں بیان کی ترمذی سے حدیث. وہ ان کو نظر نہیں آئی اور آگے جا کے بک